बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल व करम से ठीक हूँ। आज चौथे पारे का हम दूसरा सबक पढ़ेंगे। पहला सबक हमने कल पढ़ा था और 3 पारे हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। वो पिछले तमाम असबाक चैनल की प्लेलिस्ट में मौजूद हैं। आप वहाँ से अगर पिछले असबाक नहीं सुने तो उन असबाक को भी सुन लें। और आज चौथे पारे का दूसरा सबक है सूरह आल इमरान आयत नंबर 96 से पढ़ेंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इन्ना बेशक अव्वला पहला बैतिन घर वुज़िआ जो बनाया गया था लिन्नासे लोगों के लिए अल्लज़ी वो है बेबक्काता जो मक्का में है मुबारकन वो बहुत मुबारक है बरकत वाला है वहुदन और हिदायत वाला है लिल आलमीन तमाम जहान वालों के लिए। तमाम जहान वालों के लिए वो मक्का में जो घर है अल्लाह का बैतुल्लाह वो मुबारक बाबरकत भी है, वहाँ से लोग बरकत हासिल करते हैं और वो हिदायत वाला भी है, वहीं से ही हिदायत मिलती है और वहीं पर ही अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी पहली वही नाजिल फरमाई। और यहाँ इस आयत में यहूदियों के दूसरे एतराज़ का जवाब है। कल के सबक में एक एतराज़ था वो हमने पढ़ा था और इस सबक में अब दूसरा एतराज़ उन्होंने ये किया था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना में गए ना, मक्का में जब थे उस वक्त का जो क़िबला था वो बैतुल मक़दस था। मदीना में भी कुछ अरसा तक बैतुल मक़दस की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते रहे, लेकिन आपका दिल था कि क़िबला तब्दील हो जाए। पहले पारे में हम डिटेल उसकी पढ़ के आए हैं। तो उस जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क़िबला तब्दील कर दिया तो उन्होंने एतराज़ किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये क्यों करते हैं, पहला क़िबला तो बैतुल मक़दस था, वही क्या गलत था? क्योंकि उन्होंने हर बात पर एतराज़ ही करना था ना, मानना नहीं था। जबकि वो जानते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे अल्लाह के रसूल हैं, वो अपनी किताब में पढ़ चुके थे आपकी सिफ़ात। तो अल्लाह ताला ने जवाब दिया कि पहला घर जो है वो बैतुल मक़दस नहीं है, पहला घर बैतुल्लाह है, जिसे आदम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले तामीर किया था। और फिर उसके बाद जब वो गिर चुका था कई अरसे के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दोबारा उन्हीं बुनियादों पर दोबारा से क़िबला तब्दील किया, बैतुल्लाह को तामीर किया। अल्लाह ताला फरमाते हैं पहला घर जो है जिसे बनाया गया लोगों के लिए वो बैतुल्लाह है, वो मक्का में है और वो हिदायत वाला है, वो बरकत वाला है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें वहाँ पर बार बार जाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। और अब जो उसकी रौनकें जो हैं वो ख़त्म हो चुकी हैं, अल्लाह ताला उस अपने उस घर की रौनकों को दोबारा बहाल फरमाए। फ़ी है उसमें आयातुन निशानियाँ हैं बैयिनातुन वाज़िह। अल्लाह फरमाते हैं उस घर में उस मक्का के अंदर कई हमारी निशानियाँ हैं। मकाम इब्राहीम भी है उसमें। वमन दाखलहु और जो बंदा उसमें दाखिल हो जाए काना वो है आमिना अमन वाला। जो बंदा भी उस घर में दाखिल हो जाए अल्लाह फरमाते हैं हमारी तरफ से वो अमानत में आ गया, वो अमन में है, उसको कुछ भी नहीं होगा। और आज भी इसी आयत पर अगर हम गौर करें तो ये कोरोना की वजह से अगर ये बंद किया हुआ है तो अल्लाह का तो वादा है कोई भी वहाँ पर जो भी दाखिल हो जाए वो अमन वाला है, उसको कोई बीमारी नहीं होगी, उसको कोई नुकसान वाली चीज़ नुकसान नहीं पहुँचा सकती। तो सुबह शाम के अज़कार पढ़ें, दुआएं पढ़ें। असल में हमारा ईमान कमज़ोर हो चुका है मुसलमानों का। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सुबह शाम जो बंदा पढ़ता है आऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्माति मिन शर्रि मा खलक़ 3 मरतबा पढ़ ले, उसको कोई इज़ाब पहुँचाने वाली चीज़ नुकसान नहीं पहुँचा सकती। इस दुआ को पढ़ें और उस घर में वहाँ से तो शिफ़ाएँ मिलती हैं, वहाँ से तो ला इलाज बीमारों को जो है शिफ़ा मिलती है, शिफ़ा का मरकज़ है, मुसलमानों की हिदायत का मरकज़ है। उन्हें जो है ना हमने बंद किया हुआ है हम मुसलमानों ने। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें हमारे इल्म में इजाफ़ा फ़रमाए और हम मुसलमानों को ये तौफ़ीक दे कि हम उसको खोल सकें। असल यहूदियों के पीछे परापेगंडे हैं, वो तो चाहते हैं कि इस्लाम जो है ना ख़त्म हो, इनकी मस्जिदें बंद हों, वीरान हों और ये दीन से दूर हों। तो अल्लाह से हम दुआ करें, जितने भी मेरे साथी सुनने वाले हैं हम सब अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने घर की रौनकों को बहाल फरमाए और हमारे उन गुनाहों को अल्लाह ताला माफ़ फरमा दे जिन गुनाहों की वजह से हमारे ये हालात बन चुके हैं। वलिल्लाहि और अल्लाह के लिए अलन्नास लोगों पर ये फ़र्ज़ है हिज्जुल बैत कि वो हज करें उस घर का, मन वो बंदा इस्ता जो इस्तिताअत रखता है इलैहि उसकी तरफ सबीला रास्ते की, जिसके पास सफ़र ख़र्च है, जिसके पास वीज़ा लगवाने का, टिकट भरने का उसके पास पैसा मौजूद है और घर अपने बच्चों को जो है इतने दिनों का राशन देकर जाने के इतने पैसे मौजूद हैं, तो वो ज़रूर उस पर हज फ़र्ज़ है, वो जाए और अल्लाह के घर का हज करे।
ومن اور جو بندہ کافرہ کفر کرے گا فإن اللہ پس بے شک اللہ تعالیٰ غنی بے پرواہ ہے عن العالمین پورے جہان والوں سے. کہ جو بندہ استطاعت ہونے کے باوجود بھی اللہ نے پیسہ دیا ہے، لاکھوں اور کروڑوں روپے ہیں، ایسے کئی لوگ موجود ہیں کہ کروڑوں کی آمدن ہے لیکن اللہ کے گھر کا حج نہیں کیا. کیوں؟ اللہ نے توفیق ہی نہیں دی. اللہ فرماتے ہیں جو بندہ نہیں آتا نا میرے گھر، وہ بے پرواہی اختیار کرتا ہے، تو مجھے بھی ایسے کافروں کی ضرورت نہیں ہے. اور آج جو حقیقی معنوں میں مسلمان ہیں نا، جن کے دلوں میں ایمان ہے، چاہے ان کے پاس پیسہ نہیں ہے، دولت نہیں ہے، لیکن ان کا دل بڑا کرتا ہے، وہ اللہ سے دعائیں ضرور کرتے ہیں. تو آپ بھی اللہ سے دعائیں کریں اور اللہ رب العالمین ہم سب کو لے جائیں. اور آپ میں سے کئی لوگ گئے بھی ہوں گے، اللہ تعالی ہمیں بار بار وہاں جانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ سے دعا کرتے رہا کریں. قل آپ کہہ دیجئے یا اہل الکتاب، اے اہل کتاب، لم تکفرون کس لیے تم کفر کرتے ہو بآیات اللہ اللہ کی آیتوں کا، واللہ اور اللہ تعالیٰ شہید گواہ ہیں علی ما تعملون اس چیز پر جو تم عمل کرتے ہو. یہ جو تم اعتراضات کر رہے ہو، تم تو پڑھتے ہو، تم تو گواہ ہو اس کتاب کے، تورات میں تم نے پڑھا ہوا ہے، تم نے تو دوسروں کو بتانا تھا جبکہ تم خود اعتراض کرنے لگ گئے. قل یا اہل الکتاب کہہ دیجیے اہل کتاب، لم تصدون کس لیے تم روکتے ہو عن سبیل اللہ اللہ کے راستے سے، من اس بندے کو آمنہ جو ایمان لائے، تبغونہا تم تلاش کرتے ہو اس کے لیے عوجا ٹیڑھ پن، کہ جو بندہ بھی اسلام لانا چاہتا ہے اس کو جو ہے نا ٹیڑھ پن اس کے لیے تلاش کرتے ہو، اعتراضات کرتے ہو. جیسے پیچھے 2 اعتراض ہم نے پڑھ لیے، اس لیے وہ اعتراضات کرتے تھے کہ جو اسلام لانا چاہتا ہے وہ پیچھے ہٹ جائے. وانتم اور حالانکہ تم شہداء اس کے گواہ ہو. تمہیں پتہ ہے کہ قرآن بھی سچا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی سچے ہیں، قرآن سچی کتاب ہے، تم نے اپنی تورات میں پڑھا ہوا ہے. وَمَا اللَّهُ اور یاد رکھنا نہیں ہے اللہ تعالیٰ غافل جو تم عمل کر رہے ہو، تمہارے ان کرتوتوں کی تمہیں ضرور سزا ملے گی. یا ایھا الذین آمنوا اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، ان تطیعوا اگر تم بات مانو گے، فریقاً ایک گروہ کی، من الذین ان لوگوں میں سے اوتوا الکتاب جن کو دی گئی کتاب، کہ اگر تم یہودیوں کی بات مانو گے نا. اور اس آیت کا بھی ایک پس منظر ہے کہ اوس اور خزرج 2 مسلمانوں کے قبیلے تھے جو آپس میں اسلام سے پہلے ان کی بڑی سخت دشمنی تھی، لیکن اسلام نے آ کر ان کو آپس میں جو ہے نا ان کی دشمنیاں ختم کر دیں، ان کو آپس میں شیر و شکر کر دیا. اس قدر محبت و پیار ہوا کہ ایک دوسرے کے ساتھ وہ ایک دن باتیں کر رہے تھے تو یہودیوں نے دیکھا کہ یہ تو ایک دوسرے کے دشمن تھے، اتنے اسلام نے آ کر ان کو جو ہے نا قریب کر دیا ہے. تو انہوں نے ان کو پچھلی دشمنیاں اور پچھلی باتیں جو جنگیں ان کی ہوئی تھیں، لڑائیاں ہوئی تھیں، وہ اشعار ایک دوسرے کے لیے انہوں نے کہے تھے، وہ پڑھ کر سنائے. ان میں جو ہے نا وہ لڑائی کی جو ہے نا دوبارہ سے چنگاری ابھار دی، اور قریب تھا کہ وہ آپس میں ایک دوسرے سے لڑ پڑتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا، آپ نے سب کو بلایا، سمجھایا، اور وہ سمجھ گئے اور آپس میں دوبارہ جو ان کی شرارت تھی اس سے وہ متنبہ ہو گئے. تو اللہ رب العالمین نے یہ آیت اتاری کہ وہ تو چاہتے ہیں تمہیں آپس میں لڑا دیں اگر تم ان کی بات مانو گے، یردوکم وہ تو تمہیں لوٹا دیں گے، بعد ایمانکم تمہارے ایمان کے بعد، کافرین کفر میں. وہ تو چاہتے ہیں کہ دوبارہ تم اسلام کو چھوڑ کر کافر بن جاؤ. کیا تم ان کی باتیں مانو گے؟ وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ اور کیسے تم کفر کرو گے، وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آیَاتِ اللَّهِ حالانکہ تم تلاوت کرتے ہو، پڑھی جاتی ہیں تم پر اللہ کی آیتیں، وفیکم اور تم میں رسولہ اس کے رسول بھی موجود ہیں. ومن اور جو بندہ یعتصم باللہ مضبوطی سے تھام لے اللہ کو، اللہ کے دین کو مضبوطی کے ساتھ پکڑ لے، فقد پس تحقیق ہدیہ وہ ہدایت دے دیا گیا. جس نے اسلام قبول کر لیا ہے، اللہ کے دین کو مضبوطی سے پکڑ لیا ہے، وہ تو ہدایت پر ہے. اب تم اس دین کو چھوڑ کر کہاں جاؤ گے؟ ان کی باتیں نہیں ماننی، ان کی شرارتوں میں نہیں آنا. الی صراط مستقیم سیدھے راستے کی طرف. ایک رکوع چوتھے پارے کا ہمارا پورا ہو چکا ہے 2 اسباق میں، اور اسی طرح انشاءاللہ ہم جو ہے نا ہر رکوع کے 2 سبق کرتے ہیں، اور مختصر طور پر تھوڑا سا خلاصہ ان اسباق کا آپ کے ساتھ بیان کیا جاتا ہے، اور مزید اس سے تھوڑی بڑھ کر ہم تفسیر کرتے ہیں. جو مختصر ترجمہ قرآن کورس ہے اس میں وہ آیتیں اور وہ صورتیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم روز پڑھا کرتے تھے یا ہفتے میں پڑھا کرتے تھے، وہ بھی ہمارے اسباق جاری ہیں. سورہ کہف کا ترجمہ بھی ہو چکا ہے، اور سورہ سجدہ کا ترجمہ بھی مکمل ہو چکا ہے. سورہ یاسین جو ہے وہ جاری ہے. آپ ان اسباق کو بھی سنیں. آپ میں سے کئی ساتھی وہ سن رہے ہیں، جو نہیں سن رہے ان اسباق کو وہ بھی ضرور سنیں، اور ان آیتوں اور ان صورتوں کو جو ساتھی پڑھتے ہیں اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، جو نہیں پڑھتے ان کو پڑھا کریں. ان کے فضائل اور ترجمہ مفہوم
وہاں پر بتایا گیا ہے، اور چینل کی پلے لسٹ میں تمام اسباق موجود ہیں، آپ وہاں سے سن سکتے ہیں، اور دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرما دیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔